हेलो हेलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब, मैं एसके एजाज अहमद बात कर रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ एजाज भाई फरमाइए। मौलवी साहब एक सवाल पूछना था आपसे। जी मौलवी साहब क्या है मालूम, मेरे पास दो कारा हैं मौलवी साहब। जी एक स्विफ्ट डिज़ायर है, एक इर्टिगा है। मैं एक 2-4 महीने पहले ज़रा मेरा हार्ट अटैक था, जी तो मेरे साथ में उठने बैठने वाले 3 लाख रुपए मदद करे मेरे को। जी 3 लाख रुपए मैं फाइनेंस कराया। जी 9 लाख रुपए की गाड़ियाँ हैं मौलवी साहब, जी और मुझे 9.5 लाख पौने 10 लाख रुपए कर्जा है। जी। सवाल ये था मौलवी साहब कि मुझे ज़कात फ़र्ज है क्या? जी जिस नौयत से आप बता रहे हैं कि 9 लाख रुपए के गाड़ियां हैं, 9.5 लाख रुपए जो भी खर्च है आपको, उस एतबार से आपके ऊपर ज़कात तो वाजिब होती नहीं। फिर भी आप अपने एतबार से कुछ ना कुछ पान के डेट के एतबार से आप अपने दोस्त अहबाब और गुरबा वगैरह में जो भी निकालना है निकालिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की बहुत सारी नेमतें हैं जिसका हम इस्तेमाल करते हैं। उसकी एवज़ में कुछ ना कुछ, क्या तो क्या, 10 पैसे 20 पैसे, रुपया 2 रुपये 10 रुपये 20 रुपये, क्या भी क्या अपने एतबार से निकालिए। ज़कात तो आपके ऊपर वाजिब नहीं है। हाँ अलबत्ता फ़ितरा, नमाज ईद से पहले आप अपना फ़ितरा ज़रूर निकालें, आप अपना और अपने बच्चों का और आपके अहलिया मोहतरमा का। ठीक। अच्छा मौलवी साहब, वो गेहूँ 1.25 जने को कितने का आती? 2.25 किलो आती? हाँ 2.25 किलो आती है। एक फैमिली मेंबर पे एक आदमी को 2.25 किलो जी गेहूँ। जी जितने फैमिली मेंबर है घर में उतने के हिसाब से निकाल के जी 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 दे दें। जी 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 ठीक है मौलवी साहब, एक बात पूछना चाह रहा था आपको मैं। जी जो भी सूद के पैसों से कारोबार करते हैं मौलवी साहब, जी उन्हें अपने घर पे या फंक्शन हॉल में सहरी का इंतजाम करा सकते क्या मौलवी साहब? सबसे पहली बात तो इस मामले में ये बोलना चाहूँगा कि सूद का कारोबार करना ही मुसलमान के लिए हराम और गलीज़ ग़िज़ा जो है ना इस्लाम में शुमार की गई है। लिहाजा मुसलमानों को जो कुछ भी कर रहे हैं, ऐसा तो मुसलमान करते नहीं हमारे सूद का कारोबार, जो लोग भी कर रहे हैं वो लोगों को तौबा करनी चाहिए और अल्लाह के गज़ब से डरना चाहिए। और उसके अलावा जो लोग इस तरीक़े की हरकत करके मतलब सहर के नाम पे, इफ्तार के नाम पे, जो भी सहर के नाम पे करा रहे हैं, वो लोग दूसरों के रोज़ों को बर्बाद करने का काम कर रहे हैं। जैसे कि हज़रत उमर व हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को किसी ने लाइल्म में हराम से कमाई हुई ग़िज़ा खिला दी, तो उन्होंने मालूम होने के बाद उंगली डालकर ख़ै कर दी उसको। तो लिहाजा जो लोग भी इस तरीक़े का कर रहे हैं काम, यानी कि सूदी कारोबार से रोज़ेदारों को खिलाना पिलाना, अल्लाह का वास्ता आप लोगों को देता हूँ कि आप लोग इस तरीक़े की हरकत ना करें। आप ख़ुद गुनाहगार हैं, दूसरों के इबादत को और दूसरों की मेहनत को जो है ना आप बर्बाद कर रहे हैं। लिहाजा आप कल क़यामत के दिन इसके जवाब आपको ख़ुद देना पड़ेगा कि आप हराम से कमाए हुए माल से लोगों के रोज़ा इफ्तार कराए, लोगों को सहर कराए और लोगों के रोज़ों को बर्बाद करें। लिहाजा मैं उन लोगों से अपील करता हूँ, गुजारिश करता हूँ, जो लोग भी इस तरीक़े की कमाई कमाते हैं या इस तरीक़े की कमाई कमाने के बाद लोगों को रोज़ा इफ्तार या सहर, जो भी जिस तरीक़े से लोगों को काम खिलाने पिलाने का काम करते हैं, मैं अल्लाह रसूल का वास्ता देकर कह रहा हूँ आपसे, आप अल्लाह के अज़ाब से डरो, अल्लाह के गज़ब से डरो। अल्लाह तबारक व तआला की लाठी बे आवाज़ होती है, जब पड़ती है तो बहुत बुरी तरीक़े से जो है ना नस्लें बर्बाद हो जाती है। जी और फरमाइए। ठीक है मौलवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और एक ये सवाल था मौलवी साहब आपसे। जी जो भी 2 नंबर कारोबार, सूद का कारोबार हो, कुछ भी हो, वो पैसों से ज़रूरतमंद लोगों को किट का इंतज़ाम कर सकते हैं क्या मौलवी साहब? जैसे कि बेवा हो, जैसे कि माजूर हो, जैसे कि आँख नहीं दिखते, वैसे लोगों को किटों का इंतज़ाम किसी के दूसरों का नाम डाल के कर सकते क्या? सबसे पहली बात तो हराम से जो पैसा, हराम से जो रुपया पैसा कमाया है, उसका सबसे पहला काम ये है कि जिससे आपने माल कमाया है वो माल उसको वापस करे और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में तौबा करे। और अगर कोई बंदे मोमिन और कोई मुसलमान ईमान वाला हराम की दौलत कमाने के बाद उस हराम की दौलत को सदका
یعنی کہ ثواب حاصل کرنے کی نیت سے صدقہ دے رہا ہے یا زکوٰۃ دے رہا ہے تو گناہ پر گناہ اور بڑا گناہ ہوتا ہے. لہٰذا صدقہ زکوٰۃ یہ جو بھی فطرہ وغیرہ جو بھی نکالا جاتا ہے یہ حلال کی کمائیوں سے نکالا جاتا ہے, حرام کی کمائیوں سے نہیں. اور ایک بات یہ بھی یاد رکھے کہ جو لوگ سودی کاروبار کر رہے ہیں یا سٹا کے ذریعے یا IPL میں شرطاں وغیرہ لگا کر جو بھی روپیہ پیسہ کما رہے ہیں وہ پیسے روپیے کو دوسرے کا نام بول کر آپ پیسہ خرچ کر رہے ہیں. یاد رکھو تمام حالات کو دیکھنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت ہے. لہٰذا آپ لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں کہ ارے نہیں میں نہیں کر رہا, بھی فلاں ان کر رہا ہے, لیکن آپ اللہ کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. لہٰذا میں آپ سے اپیل کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں کہ آپ کسی طرح بھی اللہ کے غضب کو اپنے گھر تک آنے کی دعوت نہ دے. جو کچھ گناہ ہے آپ اپنے حد تک رکھیں, آپ بھی توبہ کریں. لہٰذا آپ بھی توبہ کریں اور اس طریقے کی حرکت نہ کریں. یہ نہیں چلتا صاحب, روزے داروں کو دوسرے کا نام بول کر جو ہے نا آپ اپنی حرام کی کمائی سے دوسرے روزے دار کا روزے افطار یا روزے سحر نہیں کرا سکتے آپ. جی کٹ بھی نہیں دے سکتے, کٹ وغیرہ بھی نہیں دے سکتے, بیواؤں کو نہیں دے سکتے, کچھ بھی نہیں. آپ جس سے مال کمائیں حرام کا مال پہلے اس کو لے جا کر واپس کرے کہ یہ دیکھ بھائی تیرے کو میں دھوکہ دے کر یا تیرے کو جو ہے نا بےخوب بنا کر میں یہ مال کمایا تھا, یہ مال تیرا ہے, تو واپس کر لے. پھر اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں آنا, توبہ کرنا, اے اللہ میرے کو معاف کر, میں حرام کا کمایا تھا اس کو واپس کر دے, اب تو میرے کو معاف کر بول کو اللہ کی بارگاہ میں آنا. آپ حرام سے کما کر جو ہے نا روزے داروں کو کھلیں گے, بیواؤں کو کھلیں گے, کٹ تقسیم کریں گے, حج کریں گے, مسجد بنائیں گے, مسجد میں چندہ دیں گے, کیا بھی کرو آپ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتے. وقت ہے, وقت سے پہلے توبہ کرو. توبہ کرنا دانش مندی کی نشانی ہے. اور اگر حالات جب بدل گئے, آپ خون کے آنسو نکال کر بھی آپ روئیں گے تو آپ کی توبہ قبول ہونے والی نہیں ہے. جی اوکے مول صاحب, شکریہ. مول صاحب میں اس کے اعجاز احمد سیڈم جرنلسٹ, جب سے یہ سیڈم جرنلسٹ نام پڑا ہے میرے چاہنے والے اور دشمنہ بھی زیادہ ہو گئے. ذرا ہو سکے تو رمضان کے مہینے میں میرے حق میں دعا کیجیے مول صاحب. ضرور ضرور انشاءاللہ تعالی. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی سکون و اطمینان رکھے اور ہمارے بالخصوص شہر سیڈم کو امن و امان کا اللہ تعالیٰ گہوارہ بنائے. یہاں کے رہنے بسنے والے ہندو مسلم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا امن دے, سکون دے, چین دے, اطمینان دے. اور ہمارے سیڈم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ گنگا جمنا تہذیب کو شاداب و آباد رکھے. ہماری دعائیں ہیں سارے انسان جو اللہ کے بندے ہیں سکون سے رہے, امن سے رہے, یہ ہماری دعائیں ہیں. اور رمضان میں میں بحیثیت امام اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے شہر سیڈم میں سارے انسانوں کو سکون و اطمینان عطا کرے. آمین آمین. جی آمین. مول صاحب یہ ایک بات بولنا چاہ رہا ہوں آپ کو میں. جی ابھی جو بھی آپ بات کریں مول صاحب وہ میں کال ریکارڈ کر لیا میں. جی جی آپ تو الحمدللہ بہت اچھا بات کریں. آپ کی اگر اجازت رہے تو میں یہ فیس بک پر یوٹیوب پر ڈال سکتا ہوں کیا مول صاحب؟ جی بالکل ڈالیے. اگر یہ ہمارے ڈالنے سے اگر سب لوگوں کو جو ہے نا کچھ نصیحت ملتی ہے تو بہت اچھی بات ہے. لہٰذا اگر آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارم میں اگر یہ تمام چیزوں کو اگر شیئر کرنا چاہ رہے ہیں تو ایک چھوٹی جو ہے نا ایک اپیل میری بھی رہیں گی کہ دارالعلوم ضیاء مصطفیٰ ببلی روڈ پر جو مدرسہ چل رہا ہے, مومن پورے میں بھی لڑکیوں کا مدرسہ چل رہا ہے, میں سارے مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ یہاں پر ببلی روڈ پر 75 سے 80 بچے پڑھ رہے ہیں. یہاں پر بھی 20 سے 25 بچے ہاسٹل میں پڑھ رہی ہے اور 40 بچے آنے جانے کا کام کر رہی ہے. لہٰذا میں شہر سیڈم کے درد مند مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ حضرات اپنی زکوٰۃ, اپنی عطیات, اپنی خیرات, اپنے فطروں کو جو ہے نا مدرسے کی طرف لوٹائے, مدرسے کی طرف پہنچائے, کیونکہ مدرسے کا بہت بڑا بجٹ ہوتا ہے. لہٰذا میں سب حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ سبھی حضرات مدرسے کا خیال کریں اور زیادہ سے زیادہ مدرسے کا تعاون فرمائے. الحمدللہ امسال 8 بچے حافظ بنانے میں یہ مدرسہ کامیاب ہوا ہے. 7 بچے حافظ جو ہے نا تراویح سنا رہے ہیں. آپ سارے مسلمانوں سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے حق میں دعا فرمائیں کہ ہمیں اخلاص کے ساتھ, للہیت کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے والا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تو آپ کی اجازت ہے مول صاحب ڈال دیں؟ بالکل بالکل ڈالیے, بالکل ڈالیے. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ مول صاحب. رمضان کے مہینے میں میرے حق میں دعا کیجیے مول صاحب. ضرور ضرور. اللہ خیر کرے, خیر والا معاملہ کرے. السلام علیکم. السلام علیکم.